ہو گیا ہے تو کارکنان کی بڑی تعداد جو ہے وہ اپنے قائد میاں محمد نواز شریف کے استقبال کے لیے جو ہے سڑکوں پر نکل آئی ہے، اپنے قائد میاں محمد نواز شریف پر جو ہے پھولوں کی پتیاں نچھاور کی جا رہی ہیں، کارکنان کی جانب سے جو ہے اپنے قائد سے محبت کا اظہار کرنے کے لیے یہاں پہ آتش بازی کی جا رہی ہے، اپنے قائد کے حق میں نعرے بازی کی جا رہی ہے، اور یہاں پہ جو کارکنان ہے یہاں پہ بڑی تعداد میں موجود، ان کا جو جذبہ ہے، ان کا جو محبت کا اظہار ہے اپنے قائد سے وہ دیدنی ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر یہاں پہ کارکنان کی بات کی جائے تو کارکنان کی بڑی تعداد جو ہے اپنی گاڑیوں پر، موٹر سائیکلوں پر، کاروں پر سوار ہو کر جو ہے وہ ریلی کے ساتھ ساتھ جو ہے لاہور کی جانب گامزن ہے، اور یہاں پہ سیکیورٹی کی اگر صورتحال دیکھی جائے تو سیکیورٹی کا بھی خاطر خواہ جو انتظامات یہاں پہ کیے گئے ہیں، جو پوری ریلی کے راستے میں جو ہے پولیس اہلکار تعینات کیے گئے ہیں، اور جی ٹی روڈ کو جو ہے عام ٹریفک کے لیے مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے، تو اس طرح سے عام ٹریفک اور جو عام جو راہگیر ہیں، شہری ہیں، ان کو ٹریفک کے حوالے سے اور عام درخت کے حوالے سے بھی کچھ حد تک جو ہے مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، تو اس طرح سے لیکن اگر اوور آل صورتحال دیکھیں کارکنان کی، تو کارکنان کا یہ کہنا ہے کہ وہ ہر حال میں اپنے قائد کا ساتھ دیتے ہوئے جو ہے لاہور کا ساتھ جائیں گے، اور آئندہ انتخابات میں بھی اپنے قائد کے ساتھ رہیں گے، اور اپنے قائد کے جو حکم کے مطابق جو ہے وہ سڑکوں پر نکلے ہیں، اور اسی طرح جو ہے اپنے قائد کے پیچھے پیچھے